بارش سے لیفکو کے ترسیلی نظام کو بھی ٹھنڈ لگ گئی۔ 40 سے زائد فیڈر ٹرپ کر گئے۔ مغل پورہ، راجگڑھ، شادی کھوئی، سمن آباد سمیت دیگر علاقے بجلی سے محروم۔ ایئرپورٹ پر طیارے اڑان بھرنے سے قاصر، 33 پروازیں متاثر، 11 منسوخ اور 21 تاخیر کا شکار۔ موسم سہانا، شہریوں کو مل گیا خوابوں کا بہانہ۔ چٹ پٹے کھانوں کی دکانوں پر لاہوریوں کے ڈیرے، کوئی باربیکیو، کوئی سبزی تو کوئی فش فرائی کھائے۔ ڈکیتی کے بڑے کیسز کو ٹریس کر لیا، نقب زنی کرنے والے ملزمان کے قریب پہنچ چکے۔ تفتیشی افسران کو شواہد جمع کروانے کے لیے ٹریننگ دی جائے گی۔ ایس پی سی آئی اے عثمان باجوا کی لاہور نیوز سے گفتگو۔ شیلٹر ہومز کی تعمیر مکمل کرنے کے لیے دی گئی ڈیڈ لائن ختم۔ 4 شیلٹر ہومز کا انفراسٹرکچر مکمل، تزئین و آرائش کا کام ابھی باقی، واش روم اور وضو کے لیے بھی بہتر انتظامات۔ پانی محفوظ بنانے کے لیے پنجاب واٹر کمیشن بن گیا۔ جسٹس ریٹائرڈ علی اکبر قریشی واٹر کمیشن کے چیئرمین مقرر۔ ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ پنجاب واٹر کمیشن مکمل با اختیار ہوگا، دیگر ادارے معاونت کریں۔ کمیشن کا سیکریٹریٹ لاہور ہائی کورٹ میں بنانے کا حکم۔ منرل واٹر کے نام پر فروخت ہونے والا کون سا پانی صاف؟ کمرشل واٹر پلانٹس کے لیبارٹری نتائج کی تفصیلی فہرست جاری۔ نتائج پی ایف اے ویب سائٹ، فیس بک پیج پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ فہرست سے صارفین کو معیاری پانی کے انتخاب میں مدد ملے گی۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی۔ پولیس تشدد کا شکار 10 سالہ احمد ہسپتال سے گھر منتقل۔ پولیس نے احمد کے بھائی کو بھی شامل تفتیش کر لیا۔ ایف آئی آر میں مزید 3 دفعات شامل، 155 سی، 328 اے سمیت ایک اور دفعہ شامل۔ 7 نامعلوم افراد کی شناخت بھی بچے سے کروائی جائے گی۔ شیر شاہ چوک کی انچارج سمیت 3 اہلکار گرفتار۔ ملزم گرفتار کرنے کی بجائے ہم سے تفتیش ہو رہی ہے، پولیس کا رویہ انتہائی غلط ہے، اہل خانہ کا الزام۔ ابھی تحقیقات جاری ہیں، انویسٹیگیشن مکمل ہونے کے بعد تفصیلات بتائیں گے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن انعام وعید۔ اور ڈاکو بے لگام، مغل پورہ میں شہری کے ساتھ ڈکیتی کی واردات۔ ڈاکو نے گن پوائنٹ پر 65,000 روپے اور موبائل فون چھین لیا۔ واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور نیوز نے حاصل کر لی۔